अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 20 जुलाई 2022 है और आज दिन है बुध का। नाज़रीन किराम, भारत और चीन के माबैन इख्तिलाफ़ात बढ़ते जा रहे हैं। भारत और चीन के माबैन इख्तिलाफ़ात इस हद तक बढ़ चुके हैं कि चाइना भारत के इलाकों पर कब्ज़ा कर रहा है। चीन ने भारत के इलाकों के अंदर दाखिल होकर फ़ौजें दाखिल कर रखी हैं और चीनी जहाज़ भारतीय जो एयर स्पेस है उसके अंदर दाखिल हो रहे हैं, पेट्रोलिंग कर रहे हैं। और आज जो इस वक्त भारतीय मीडिया पर कुछ रिपोर्ट सामने आई हैं वो मैं आपके सामने रखने लगा हूं, जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि चीन और भारत के माबैन जो लड़ाई है, जो इख्तिलाफात हैं, वो इस हद तक बढ़ चुके हैं कि चाइना ने भारत का सीना चीर डाला है और चाइना भारत का सीना चीर कर वहाँ पर अपनी फ़ौजों को, अपने शहरियों को और अपने लिए शहर और गांव बसा रहा है, जिसका मतलब यह है कि भारत के इलाके अब चीन के कब्जे में जा रहे हैं। चुनांचे नाज़रीन किराम, इस वक्त मेरे सामने आज 20 जुलाई की एनडीटीवी पर जो रिपोर्ट है वो मौजूद है, जिसके अंदर एनडीटीवी जो भारत का मीडिया है उसने रिपोर्ट दी है कि ताज़ा तरीन सैटेलाइट तस्वीर सामने आई हैं जिनसे चाइना का भारत के इलाकों पर कब्जा साबित होता है। इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया है कि ऐसी सैटेलाइट तस्वीर सामने आई हैं जिनसे ये बात वाज़ेह हो रही है कि चाइना ने डोकलाम सेक्टर, जहां पर चीन और भारत के बीच 2020 के अंदर झड़प हुई थी, लड़ाई हुई थी, जिसमें कई भारतीय फौजी मारे गए थे और लापता हो गए थे। इस इलाके के अंदर डोकलाम के करीब चाइना ने एक शहर बसाया है और ये शहर, इसके अंदर कहा गया है, इस रिपोर्ट के अंदर कहा गया है कि इन तस्वीरों में ये चीज़ें नज़र आ रही हैं कि ये जो शहर बसाया गया है इसके अंदर जो गाड़ियां हैं वो पार्क हुई हुई हैं, घर बने हुए हैं और इस शहर के हवाले से बताया गया है कि ये भूटान की ज़मीन पर और भारत की ज़मीन पर कब्ज़ा करके ये शहर बसाया गया है। गोया के और इस शहर का नाम बताया गया है, पेंगडा नाम बताया गया है कि चाइना ने इस इलाके का नाम और शहर का नाम, ये इलाके का नाम पेंगडा रखा है। और इसके अंदर चीन ने भारत की ज़मीन भी कब्ज़ा कर ली है और भूटान के साथ जो मुतनाज़ा ज़मीन थी वो भी कब्ज़ा कर ली है। और इस रिपोर्ट में बताया गया है, जो एनडीटीवी पर और बाकी मीडिया पर भी नशर हुई है, कि चाइना भारत से मुल्हिका सरहदी इलाकों में जो भारतीय इलाके हैं, जो मुतनाज़ा इलाके हैं, उन पर भी कब्ज़ा कर रहा है, भारतीय इलाकों पर भी कब्ज़ा कर रहा है। और जो बॉर्डर है चीन और भारत के बीच, ये तकरीबन 3500 किलोमीटर है, 3500 किलोमीटर का बॉर्डर है, जिसे LAC कहा जाता है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहा जाता है। और इस जगह पर जो भारत का मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि चाइना भारत के इलाकों पर कब्जा कर रहा है और भारत के इलाकों पर कब्जा करके यहाँ पर ख़तरनाक शहर बसा रहा है और यहाँ पर कब्जा करके मिलिट्री डिप्लॉयमेंट कर रहा है, यानी फ़ौज को भेज रहा है, फ़ौज को यहाँ नस्ब कर रहा है, जंगी जहाज़ों को यहाँ नस्ब कर रहा है। और इसके अलावा बहुत सारी दीगर चीज़ें हैं जिनसे भारत को ख़तरात पैदा होंगे। वो सब चीज़ें चीन भारत से मुल्हिका इलाकों के अंदर कर रहा है। ये भारतीय मीडिया की ज़ुबानी जो कुछ रिपोर्ट हुआ है वो मैंने आपके सामने रख दी है। इससे ये बात वाज़ेह हो रही है कि चाइना भारत के इलाकों पर कब्ज़ा कर रहा है। इससे बात वाज़ेह हो रही है। और चीन का वर्जन क्या है? चीन ये कहता है कि हम ये भारत के इलाकों पर कब्जा नहीं करते, बल्कि भारत ने जो हमारे इलाके कब्जा किए हुए हैं हम उनसे अपने इलाके वापस ले रहे हैं। लेकिन बहरहाल नाज़रीन किराम, इस सारे अमल से ये बात साबित होती है कि भारतीय फ़ौज चीन के सामने बेबस दिखाई दे रही है। और मोदी सरकार जो ये कहा करती थी कि हम चीन से निमट रहे हैं, हमने चीन की एप्लीकेशन पर पाबंदियाँ लगा दी हैं, हमने चीन की अशिया पर पाबंदियाँ लगा दी हैं, चीन से हमने तजारती ताल्लुकात कट कर लिए हैं, कम कर लिए हैं, वो सारी की सारी चीज़ें महज फ्रॉड है। वरना हकीकत ये है कि इस वक्त चाइना भारत के इलाकों पर कब्ज़ा भी कर रहा है, यानी भारत के इलाकों में घुसा हुआ है, दाखिल हुआ पड़ा है, वहाँ पर फ़ौजें भी दाखिल की हुई हैं और इसी तरह से वहाँ पर जो शहर है, गांव है, वो भी बसा रहा है। अभी जो गांव और शहर जो चीन वहाँ पर तामीर कर रहा है और इसके अलावा ब्रिज बना रहा है, सड़कें बना रहा है, इसका मतलब ये है कि चीन यहाँ पर अपनी फ़ौजों को रखेगा और मुस्तक़बिल के अंदर जो चीन ने भारत से 7 मशरक़ी रियासतें लेनी हैं, जिनमें नाज़रीन किराम अरुणाचल प्रदेश है, नागालैंड है, मणिपुर है और इसके अलावा हिमाचल प्रदेश है और बाकी की जो रियासतें हैं जो चीन के साथ मुल्हिका बॉर्डर पर हैं,
ان پر جو چین نے کنٹرول کرنا ہے اس کے لیے چین ابھی سے تیاری کر رہا ہے، اور یہ تیاری پچھلے 2-3 سالوں سے جاری ہے۔ اور چین کی جس طرح سے موومنٹ ہے، چین کی جس طرح سے جنگی مشقیں ہیں، اور جس طرح سے چین کا یہاں پر ایئر سپیس کے اندر بھارت کے ایئر سپیس میں داخل ہونا ہے، یہ سب چیزیں اس بات کی علامت ہیں کہ چین بھارت کو اب تگنی کا ناچ نچا رہا ہے اور چین کے سامنے بھارت بے بس ہے۔ اب آپ حیران ہوں گے کہ بھارت کے اندر مسلمانوں کے گھر گرائے جاتے ہیں، مسلمانوں کی بلڈنگز گرائی جاتی ہیں، مسلمانوں پر نفرت کا پرچار ہوتا ہے، مسلمانوں کو گرفتار کیا جاتا ہے اور مسلمانوں کو جیلوں میں ڈالا جاتا ہے، مسلمانوں کے مال بند، لولو مال جو لکھنؤ کے اندر جہاں پر اس وقت پورا دنگا فساد ہو رہا ہے، وہ چونکہ ایک مسلمان کی ملکیت ہے، اس وجہ سے اس کو بند کروانے کے لیے پوری منظم مہم اور کمپین چل رہی، لیکن چائنا کے خلاف کوئی مہم نہیں ہے۔ چائنا کو کنٹرول کرنے کے لیے ان کے پاس کسی بھی طرح کا کوئی جو جسے ہم کہیں کہ جس سے چائنا کو یہ لڑ سکیں یا اس کا مقابلہ کر سکے، روک سکیں، ایسا نہیں ہو رہا ہے۔ تو اس لیے ناظرین کرام یہ مکافات عمل بھی ہے، اور اس سے ناظرین کرام ایک بات اور واضح یہ ہوتی ہے کہ مودی کی جو حکومت ہے وہ اپنے ہی نہتے لوگوں پر تو ظلم کرنا جانتی ہے، لیکن اپنے ٹکر کے لوگوں سے مقابلہ کرنے کی ہمت نہیں رکھتی ہے۔ دوسری طرف ناظرین کرام جو بھارتی میڈیا پر جو چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں اس میں ایک یہ بھی ہے کہ اتوار کے روز یعنی اب سے 2 دن قبل چین اور بھارت کے درمیان ایک ہائی لیول ملٹری کمانڈرز کی ملاقات ہوئی ہے، جس میں چین کی جانب سے بھی اور بھارت کی جانب سے بھی جو ملٹری کمانڈرز ہیں وہ شریک ہوئے ہیں، فوجی آفیشل شریک ہوئے ہیں، فوجی عہدیداران شریک ہوئے ہیں، اور اس میٹنگ کے اندر جو بھارت اور چین کے بیچ متنازع علاقے ہیں LAC پر، ان سے چینی فوجیوں کی ڈس انگیجمنٹ پر بات چیت ہوئی ہے، یعنی چینی فوجی جو بھارت کے علاقوں میں ہیں یا جو بھارت کی سرزمین کے اندر آئے ہوئے ہیں بھارت کے بقول، ان کو کہا گیا ہے کہ چین اپنے فوجیوں کو یہاں سے نکالے اور یہاں سے نکال کر علاقوں کو خالی کرے۔ یہ بھارتی میڈیا کے مطابق یہ اتوار کو جو ملاقات ہوئی ہے اس کے اندر یہ بات کہی گئی ہے، اور بھارتی میڈیا یہ بھی رپورٹ کر رہا ہے کہ چین نے اتفاق کیا ہے کہ ٹھیک ہے، ہم اپنے فوجیوں کو پیچھے کر لیں گے اور اپنی جو ڈس انگیجمنٹ ہے وہ ہم کریں گے، بدلے میں بھارت بھی ہماری بات مانے۔ اب بھارت کا میڈیا یہ ملاقاتیں ہر 2 مہینے کے بعد کرواتا ہے، اور بھارت کی جانب سے اس طرح کی خبریں ہر 2 مہینے کے بعد آتی ہیں، لیکن ہم پچھلے 2-2.5 سالوں سے دیکھ رہے ہیں کہ عملاً نہ تو چائنا ڈس انگیجمنٹ کر رہا ہے اور نہ ہی چائنا بھارت کے علاقوں سے نکل رہا ہے، بلکہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ بھارت کے علاقوں میں چائنا داخل ہو رہا ہے اور بھارت کے علاقے چین کے کنٹرول میں جا رہے ہیں، اور وہاں پر چین نے شہر بسا لیے ہیں۔ اس کے مقابلے میں بھارت کی فوجوں میں اضافہ ہوا ہے، بھارت نے اپنے ہتھیار بھی وہاں پہنچائے ہیں اور پورا بجٹ اور پیسہ وہاں لگ رہا ہے، لیکن عملاً چین کو وہ شکست نہیں دے پا رہے ہیں۔ اور آپ نے یہ بھی دیکھا کہ ابھی پچھلے مہینے یہ خبریں سامنے آئیں کہ وہاں منی پور کے اندر اور اسی طرح سے جو چائنا کے ساتھ ملحقہ بارڈر ایریاز ہیں وہاں پر لداخ کے علاقوں میں چائنا نے مصنوعی طور پر لینڈ سلائیڈنگ اور مصنوعی طور پر جو سیلاب ہے یہ لا کر بھارت کو بڑا نقصان پہنچایا ہے۔ جہاں پر بھارتی فوج نے کیمپ لگایا وہاں پر کوئی دھماکے کر دیے، کوئی آفٹر شاکس کے ذریعے سے وہاں پر لینڈ سلائیڈنگ کروا دی، جس سے درجنوں بھارتی فوجی لاپتہ ہو گئے، درجنوں بھارتی فوجی ہلاک ہو گئے، جس کی خبریں بھارتی میڈیا پر نہیں چھپ سکیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ چین بھارت کے علاقوں سے نکلنے کے بجائے بھارتی فوجی جو وہاں پر نصب ہوتے ہیں، لگائے جاتے ہیں، ڈپلوائے ہوتے ہیں، ان کے اوپر خفیہ ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے ان کو بڑا نقصان پہنچا رہا ہے۔ تو اب بھارتی میڈیا یہ چیزیں دکھاتا نہیں ہے، اور اس سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ جو بڑی بڑکیں ماری جاتی ہیں کہ ہمارا $75 ارب کا فوجی بجٹ ہے، ہم پاکستان کے ساتھ یوں کر دیں گے، ہم فلاں کو یوں کر دیں گے، یہ سب چیزیں محض بڑکیں ہیں، ورنہ حقیقتاً ان کے پاس اتنی ہمت نہیں ہے یا اتنا وہ ان کے پاس مقابلہ کرنے کی سخت نہیں ہے کہ جس سے وہ چائنا سے ہی نمٹ سکیں اور اپنے علاقوں سے انہیں نکال سکیں۔ اب چائنا کا میڈیا اور سوشل میڈیا بڑا جشن مناتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ خاموشی سے ہم اپنے اہداف کو لے رہے ہیں، اہداف کو اچیو کر رہے ہیں، اور جلد ہم بھارت سے اپنے جو 7 مشرقی جو علاقے ہیں، ناگالینڈ، اروناچل پردیش اور ہماچل اور باقی ریاستیں، یہ ہم بھارت سے لے لیں گے۔ یہ چین کا میڈیا روزانہ دعویٰ کرتا ہے۔ تو یہ ہے ناظرین کرام چین کی خفیہ لڑائی جو چین جیت رہا ہے اور بھارت ناکام ہو رہا ہے۔ یہ ویڈیو دوستوں سے نشر کر لیں تاکہ وہ بھی یہ معلومات حاصل کر سکیں۔ مزید خبروں کے لیے میرا یوٹیوب چینل نیوز کی دنیا ہے، اسے لازمی سبسکرائب کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔